درود پاک اس عقیدے سے پڑھنا ہے کہ اسلام کا جواب آتا ہے. صلی اللہ علیہ یا کچھ اور تھا لیکن آپ کا ذوق دیکھ کے آپ کی نظر ایک ربائی کرنے لگا ہوں. ماشاءاللہ سادات بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور سمجھنے والے ہیں. جتنے بھی لفظ سوچے ہیں میرے خیال نے جتنے لفظ سوچے ہیں تیرے مقام تیرے مرتبے سے چھوٹے ہیں یا رسول اللہ سکی تیرا اور میری یہ عقل احاطہ نہ کر سکی تیرا نہ جانے کیسے تجھے لوگ سوچ لیتے ہیں نہ جانے کیسے تجھے لوگ سوچ لیتے ہیں کیا علی غلام ہے بیٹی بتول ہے نہ جانے کیسے تجھے لوگ سوچ لیتے ہیں نہ جانے کیسے تجھے لوگ سوچ لیتے ہیں باب جبریل کے پہلو میں ذرا دیرے سے فخر جبریل کو
کہ اپنی پلکوں سے در یار پہ اپنی پلکوں سے در یار پہ دستک دینا اونچی آواز ہوئی عمر کا سرمایا گیا نہ جانے کیسے تجھے لوگ سوچ لیتے ہیں نہ جانے کیسے تجھے لوگ سوچ لیتے